بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس. ٹیسٹ میں ہمارا چل رہا ہے تعارف قرآن کے پورشن کا آخری سوال, قرآن مجید کا دیگر کتب سماویہ سے موازنہ. تو ٹیسٹ کے پچھلے حصے میں, یعنی پچھلے ٹیسٹ میں آپ کو دیا تھا دیگر کتب کی, یعنی قرآن, تورات, زبور و انجیل کا تعارف, اور خصاص قرآن آپ نے پچھلے ٹیسٹ میں نہیں کیے تھے. اس کا جو باقی حصہ ہے اس سوال کا, قرآن مجید کا دیگر کتب سماویہ سے موازنہ, اس کا جو باقی حصہ ہے وہ یہ ہے قرآن مجید کی خصوصیات. ٹھیک ہے نا, کوسچن تب کمپلیٹ ہوتا ہے جب تورات, زبور و انجیل کے ساتھ ساتھ ہم قرآن مجید کو بھی پڑھتے ہیں, اس کی خصوصیات, تب یہ کوسچن آپ کا کمپلیٹ ہوتا ہے. آپ نے آدھا حصہ آپ اس کا کر چکے ہیں اور آدھا حصہ باقی یہ ہے قرآن مجید کی خصوصیات. یہ دیکھیے یہاں تک یہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اس کی کچھ ہیڈنگس میں نے شاید آپ کو کٹوائی بھی تھیں, اور ساتھ میں آپ کو کریں گے رکو نمبر 14, یہ آپ کے سامنے ہے. سوری, یہاں تک کمپلیٹ ہو جاتا ہے. رکو نمبر 14 تیار کیجئے اور ساتھ میں قرآن مجید کی خصوصیات اور اچھا سا اس کا ٹیسٹ دیجئے تاکہ آپ لوگوں کی تیاری ہو جائے. اللہ حافظ, فی امان اللہ.